हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा ने एक शख्स से फरमाया, अपने बच्चे की अच्छी तरबियत करो, क्योंकि तुमसे तुम्हारी औलाद के बारे में पूछा जाएगा, तुमने इसकी कैसी तरबियत की और तुमने उसे क्या सिखाया, यह पूछा जाएगा। पेरेंट्स स्पेशली तौर पर तवज्जो के साथ सुने। हज़रत अय्यूब बिन मूसा रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने वालिद से और वो अपने दादा से रिवायत करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी बाप ने अपने बच्चे को ऐसा अतिया नहीं दिया जो अच्छे अदब से बेहतर हो। अच्छे अदब से मुराद बच्चे को दीनदार, मुत्तकी, परहेजगार बनाना है। औलाद के लिए इससे अच्छा अतिया क्या हो सकता है कि यह चीज़ दीन और दुनिया में काम आती है। माँ बाप को चाहिए कि औलाद को सिर्फ मालदार बनाकर दुनिया से ना जाएं, इन्हें दीनदार बनाकर जाएं जो खुद इन्हें भी कब्र में काम आवे, कि जिंदा औलाद की नेकियों का सवाब मुर्दा को कब्र में मिलता है। हमने हमारे बच्चों की तरबियत क्या इस नहज पर की? और फिर ये हदीस दोबारा मैं आपके गोश गुजार कर दूं कि अपने बच्चे की अच्छी तरबियत करो, क्योंकि तुमसे तुम्हारी औलाद के बारे में पूछा जाएगा। ये शोबुल ईमान की रिवायत है कि तुमने इसकी कैसी तरबियत की और तुमने इसे क्या सिखाया। तो मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाइयों, औलाद की तरबियत के हवाले से हमारी बहुत कमज़ोरी इस वक्त, यूँ समझे कि मैंने एक यूनिवर्सल प्रॉब्लम को छेड़ दिया है। हम यूके जाएं, यूरोप जाएं, अफ्रीका जाएं, दुनिया के जिस मुल्क का आप नाम लो हम जाएं, जो वालिद वगैरह मिलते हैं ना, अंडरस्टूड से एक इज्तिमा होता है, बहुत सारे लोग मिलते हैं। अगर मैं कहूं कि हज़ारों लोगों से मुलाकात होती है, यकीनन ये मुबालगा नहीं है। तो जब मिलते हैं तो ज़ाहिर है उनको कुछ ना कुछ दुआ का कहना होता है, कुछ ना कुछ अपना हाल दिल सुनाना होता है। मैं आपको अर्ज़ करूं कि एक बहुत बड़ी तादाद वालिद हज़रात की वो है जो ये कहती है, दुआ करें हमारी औलाद नेक बन जाए। औलाद माँ बाप के लिए अपने दिल में दर्द रख रही है और माँ बाप अपनी औलाद के बिगड़ने का दिल में दर्द रख रहे हैं। प्रॉब्लम ये हुआ कि जब इसकी 3-4 साल की 5 साल की उम्र थी, जहाँ से हमने उसकी तरबियत को बहुत ज़्यादा सीरियस लेना था, शुरू से ही बच्चा देख रहा है कि माँ बाप क्या कर रहे हैं, घर में क्या हो रहा है। तो शुरू से ही जब उसको समझने की सलाहियत उसके अंदर पैदा हुई, सुनने की सलाहियत पैदा हुई, जब हमने उसको जो कहा कि बेटा ये उठा कर दो, तो बच्चा समझने लगा कि मेरे अब्बू मुझसे इस चीज़ का मांग रहे हैं, बेटा वो उठा कर देना। अब वो बच्चा इतना समझदार हो गया कि आप उसको कह रहे हैं कि ये गिलास उठा कर देना, बेटा ये प्लेट उठा कर देना, बेटा ये दस्तरखान से चम्मच उठा लो। अब बच्चा इतना समझदार हो गया कि दस्तरखान से चम्मच उठा रहा है, प्लेट नहीं उठा रहा। बेटा ये शीशे का गिलास है, इसको रख दो ये टूट जाएगा। आपका बच्चा आपके सुनकर शीशे का गिलास रख रहा है, उसको पता है कि टूटना किसको बोलते हैं। बेटा संभाल कर किचन में ले जाना, सालन गिर ना जाए। अब वो संभाल के जिस तरह बच्चा चल रहा है, आप देख रहे हैं कि इतना समझदार हो गया कि मेरे इशारे को, मेरी इबारत को, मेरी बात को ये महसूस कर रहा है, मेरा बच्चा सुन रहा है। अब आप उसको बताइए कि बेटा कि वे दुरुस्त रास्ता कौन सा है। आप उससे बर्तन का तहफ़ुज़ दिखा रहे हैं, आप उसे बहुत सारी चीज़ें सिखा रहे हैं, आपने उसको मना कर दिया, बेटा फ्रिज को हाथ मत लगाना, फ्रिज ख़राब हो जाएगा, बेटा चूल्हा जलता है हाथ मत लगाना, हाथ जल जाएगा, ये फ्राई मुझे दे दें बेटा अभी गर्म है। इतनी समझ जब उसमें आ गई है तो अब आप नहीं जान समझते कि ये वो वक्त है कि मैं इसके अंदर दीन और मज़हब और दीनदारी की बातें इसके जहन और इसके आदतों में डालना शुरू करूँ। कि जब नमाज का वक्त हो तो ठीक है, ये लेटे लेटे सज्दा कर देगा बच्चा, ये इधर देखेगा उधर देखेगा, यूँ करेगा यूँ करेगा, ऐसा आ जाएगा। लेकिन माँ के साथ बच्चा खड़ा होकर नमाज तो पढ़े, फ़ोन की घंटी बजे और आप कह दें बेटा मना कर दो अबू घर में नहीं है। अब आप एक तरफ बेटा मना कर दो अबू घर में नहीं है, झूठ की तरबियत कर रहे हैं, और मैं आपको कह रहा हूँ कि आप इसकी तरबियत करें कि बेटा झूठ नहीं बोलते, झूठ नहीं बोलते, बेटा यूँ शिकायत नहीं करते, बेटा ये गीबत हो गई गीबत नहीं करते। नाबालिग का गुनाह नहीं है, लेकिन इसकी तरबियत करने की जिम्मेदारी किसकी है? माँ और बाप की। क्या वालिदैन ने अपनी औलाद को गीबत से बचने का दर्स दिया, चुगली से बचने का दर्स दिया, आपस में जो भाई बहन में बचपन से एक हसद का और वो जेलिसी का जो कॉन्सेप्ट है, तो नहीं बेटा ऐसा नहीं करते, नहीं बेटा ऐसा नहीं करते, नहीं।
यूं नहीं करते, इसको बेटा हसद कहते हैं, उसको उसकी लैंग्वेज में समझा दें, उसको इसकी ज़बान में समझाएं आप, नॉर्मल तौर पर उसको ले लीजिए, बट ड्रॉप टू ड्रॉप, ड्रॉप टू ड्रॉप, ड्रॉप टू ड्रॉप आप कुछ डालें तो सही इसके अंदर, ताकि उसकी तरबियत तो हो। फिर बाद में हमारा होश आता है, बाद में हम समझते हैं क्या करना है, बाद में रियलाइज़ करते हैं, एक मिस्टेक सामने आती है कि ओके, तो अब मिस्टेक को दुरुस्त करने के लिए टेक टाइम, उसके लिए वक्त चाहिए होता है, हिकमत अमली चाहिए होती है, तदब्बुर चाहिए होता है, नरमी के साथ करना होता है, उसको थोड़ा सा माहौल दें, उसको अपने साथ मदनी काफ़िले में लेके जाइए, इतना समझदार बच्चा है, 8-10 साल का है, अपने साथ मदनी काफ़िले में ले जाइए, इंशाल्लाह ताला उम्मीद है बेहतरी की आएगी। फैज़ान सुन्नत का दर्स में बिठा दीजिए, मदनी चैनल दिखा दीजिए, मदनी मुज़ाकरा दिखा दीजिए, अपने साथ किसी इज्तिमा में लेकर आ जाइए, यूँ मतलब कि थोड़ा सा ग्रेजुअली करें, आप डायरेक्ट नहीं इतना अप्रोच करें, थोड़ा थोड़ा फिर अपने करेक्टर और अपने किरदार को बेहतरी की तरफ लाने की कोशिश करें, इंशाल्लाह ताला सब। एक चीज़ बिगड़ी है ना, अब क्या मतलब कि ओवरनाइट तो रातों रातों नहीं बिगड़ी, सालों निकल गए, तो अब उसको दुरुस्त करना है तो टेक टाइम, हिकमत अमली के साथ काम लें, इंशाल्लाह ताला बेहतर होगा। अलबत्ता जो यंगस्टर, जो औलाद इस वक्त मेरे साथ बदरी चैनल पर मौजूद हैं, सो प्लीज़ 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 आप हरगिज़ हरगिज़ नाफरमानी का रास्ता इख्तियार मत कीजिए। माँ बाप अगर आपको कोई अच्छी और उम्दा बात बताते हैं, उम्दा बात सिखाते हैं, ले लीजिए। आप बोलोगे हमें यूँ नरमी, ठीक है, बात आपके मतलब की है, बात आपके काम की है, आपकी इस्लाह की है मेरे बच्चों, तो मान लीजिए। माँ बाप कभी अपने बच्चों का बुरा नहीं चाहते, माँ बाप अच्छा ही चाहते हैं। अगर आपको वो डायरेक्शन चेंज करना चाह रहे हैं तो मेरे बच्चों इसमें फ़ायदा होगा। माँ बाप अगर अल्लाह के और रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ कोई बात करते हैं तो इनकी बात नहीं मानी जाती, अदरवाइज़ तो माँ बाप की तो बात मानी जाएगी ना, कि इनकी इताअत और इनका हुक्म मानना भी तो रब का हुक्म है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात का वक्त करीब आया तो इनके बेटे हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की, मुझे कुछ वसीयत कीजिए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़रमाया, मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ कि तुम अल्लाह ताला से डरते रहो, ज़्यादा वक्त अपने घर में रहो, अपनी ज़बान की हिफाजत करो और अपनी ख़ताओं पर रोया करो। रब की हुई अता है, रमजान आ गया है, रब की हुई अता है, रमजान आ गया है, तौबा का दर खुला है, रमजान आ गया रहमत मिलेगी सबको, बख्शिश मिलेगी सबको, रहमत मिलेगी सबको, ये कह रही हवा है, रमजान आ गया है, ये कह रही हवा है, रमजान आ गया है, रमजान रमजान रमजान। इसके बाद नशर किया गया इल्म व हिकमत से मुज़य्यन मदनी मुज़ाकरा, आइए इसके मनाज़िर देखते हैं। आज जिन मुबारक हस्ती का जिक्र करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ वो इमाम मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, मालिकी जो दुनिया भर में हैं। ओके, ये इनके फॉलोवर्स हैं। असल में इनका जो बहुत बड़ा हिस्सा जो है ना इनकी पहचान का, वो इश्क रसूल और इश्क मदीना है। अल्लाह अल्लाह। आपका जो पैदाइश का जो सिन है वो 93 हिजरी है, 93 हिजरी। ओके। आपके जो विसाल की जो तारीख है ये है 179, 169 सिने हिजरी में आपने मदीने मुनव्वरा में आपने वफात पाई और जन्नतुल बकरी में आपका मदफन रहा। अलबत्ता इनके इश्क रसूल का ये आलम था कि मदीने मुनव्वरा की गलियों में नंगे पैर चला करते थे। इनके इब्तदाई हालात ऐसे थे कि ये मकान की छत तोड़कर इसकी कड़ियों को बेचकर किताबें वगैरह ख़रीदा करते थे।
اتنی غربت تھی امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو سیرت ہم پڑھتے ہیں. امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے شاگردوں میں شامل. یا اللہ فرماتے ہیں امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کوئی رات ایسی نہیں گزری ہے میں نے جس میں سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت نہ کی. اللہ اکبر. انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ آنکھیں, دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں. کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں, ہمیشہ نقش رہے روئے یار آنکھوں میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معاف کیجیے گا, آپ کو تھوڑا انتظار کرنا پڑا مفتی صاحب. نہیں, امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ہو اور عشق و محبت کا ذکر نہ ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ واقعی ان کی سیرت کی تو کیا بات ہے مفتی صاحب, مزے کو مزہ آ جاتا ہے. ایک بات میں شامل کروں گا, آج بھی اہل مدینہ کے دلوں میں امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت محبت پائی جاتی ہے. ماشاء اللہ. ٹپک, کچھ ایسے مریض ہوتے ہیں کہ ان کو ڈاکٹرز نا بتا دیتے ہیں کہ جیسے یہ بیماری ہے, جیسے مثال کے طور بتا دیا کہ جو ہے آپ کو کینسر ہے, تو گھر والے جو ہے نا بس اوقات یہ بات چھپاتے ہیں اور مریض کو بتانے نہیں دیتے ہیں کہ اس کو پتہ نہ چل جائے کہ اس کو کینسر ہوا ہے. اب یہ ہے کہ مریض جو ہے نا اسی طرح سمجھتا ہے کہ میں سیٹ ہو گیا ہوں نا, اب اس کو کوئی چھوٹی موٹی جھوٹی موٹی بیماری بتا دیتے ہیں کہ تمہیں یہ بیماری ہو گئی ہے, لیکن اس کو جو حقیقی بیماری ہوتی ہے نا وہ بتاتے نہیں ہیں. اب اسی طرح جو بھی ملاقات کرنے آتا ہے اس کو سمجھا رہے ہوتے ہیں, دیکھو آپ ملاقات کرنا لیکن آپ کو اس بیماری کا پتہ ہے, لیکن آپ وہ بیماری نہیں بتانا اس کو کیونکہ ہم نے اس سے چھپا کے رکھی ہوئی ہے. تو اسی طرح پورے خاندان والے جو چھپا کے رکھتے ہیں, جو ملاقات کا سلسلہ چلتا ہے, تو آیا کہ اس کو بتا دینا بہتر ہے یا اس کو نہ بتایا جائے؟ بابا ذرا اس سوال کا جواب ارشاد فرما دیجیے. دیکھا جائے تو اس کو بتا دینا بہتر ہے تاکہ وہ اللہ کی طرف رجوع کرے. تھوڑا گھبرائے گا, پریشان ہوگا, مگر یہ پریشانی اس کی عارضی ہوگی. کینسر کے بہت سارے مریض میں نے دیکھے جو مطلب یعنی ان کو پتہ ہوتا ہے لیکن بظاہر نارمل ہوتے ہیں. ان کو شروع میں ایک دم یعنی کہ جب رپورٹ کروانے جاتے ہیں اور ڈاکٹر بولتا ہے نا بایوپسی کرواؤ تو آدھی جان نکل جاتی ہے. اگر یہ پتہ ہے کہ بایوپسی کیوں کرتے ہیں, جو سمجھدار لوگ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ بایوپسی کیوں کرتے ہیں, کینسر کا ٹیسٹ کا نام بایوپسی ہے, وہ گوشت کی ٹکڑی لیتے ہیں اس کا, تو اب رپورٹ کے لیے بھاگ دوڑ کرتا ہے کہ دعائیں کرواتا ہے بیچارہ کہ میری رپورٹ دیکھو صاف آ جائے, دعا کرو وغیرہ. اب رپورٹ آ گئی, اب خدا نہ خواستہ بھی کیا, وہ اللہ نے چاہا اور نکلا کینسر, تو وہ مریض کو تو یہی بول بچن دیں گے, مبارک ہو آپ کی رپورٹ کلیئر آ گئی, اب یہ سیٹ ہو گیا. تو اب ڈاکٹرز بتا دیتے ہیں مریضوں کو, اب بتاتے ہیں. ڈاکٹر کا کانسیپٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر مریض کو بتائیں گے نا تو یہ علاج میں ہمارے ساتھ تعاون کرے گا خوف کے مارے, ورنہ علاج میں تعاون نہیں کرے گا تو مزید مصیبت میں پڑے گا. اچھا, اب یہ کہ دینی حوالے سے اس طرح کے مہلک مرض میں بتانا مفید بھی ہوتا ہے کہ وہ آخرت کی طرف رجوع کرے, قرضہ ہے تو وہ ادا کر دے. ایک صورت تو یہ کہ اس کو بتا دیا جائے. اب بعض امراض ایسے ہوتے ہیں کہ اگر بتا دیں گے تو مرض کی شدت بڑھ جائے گی. کسی کا بچہ ہے اور وہ اس کو ایسا کوئی الٹا سیدھا مرض خوفناک لگ گیا, اب بچے کی ماں کو بتائیں گے تو بچے کی ماں کو کچھ ہو جائے گا. تو ایسی صورتوں میں ضرورت کے وقت, جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں ہے, اس میں توریے کی اجازت ہے. توریہ معنی پہلو دار بات. بلڈ کینسر کی مثال مجھے یاد ہے, بلڈ کینسر ڈکلیئر ہوا کسی کا اور اس کو چھپانا ہے کہ نہیں, اگر چھپائیں گے نہیں اس سے تو اس کو پھر ہارٹ پرابلم بھی ہو جائے گا مثلا, یا اور کہیں اٹیک ہو جائے گا اس کو, تو اب چھپانا ہے, ضرورت ہے. تو اب پہلو دار بات کہ اس کو یہ کہا جائے کہ خون میں جراثیم ہو گئے, یہ پہلو دار بات بھی نہیں, یہ صحیح ہے, خون میں جراثیم ہو گئے تو یہ جھوٹ نہیں تو سچ ہے. تو ماں باپ کی مثال یہ کہ بچہ ہے, جیسے کہ بچہ پیدا ہوا یا بچہ کہیں گر کر اور ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا, یا بچہ فوت ہو گیا اور ماں یا باپ زخمی پڑا ہے, اب اس کو کیا کہا جائے اور پوچھے کہ میرا بیٹا, تو اگر وہ ہاسپٹل میں موجود ہے بیٹا تو یہ کہا جا سکتا ہے, جبکہ اس کو یہ ہو کہ جھٹکا لگے گا تو یہ بھی گئی. تو اب ایسی صورت میں اس کو یہ کہا جائے کہ بیٹا ہاسپٹل ہی میں ہے اگرچہ وہ کولڈ اسٹوریج میں ہو, یا یہ کہ آپ کا بیٹا
सुकून में है। ये उस हदीस शरीफ की तरफ जो हज़रत अबू तलहा रदी अल्लाह तआला अन्हु का और उम्मे तलहा का जो उम्मे सुलेम का जो वाक़िया है उसकी तरफ के, वो आपका बच्चा सुकून में है, सुकून साकिन ठहरा हुआ, तो मरा हुआ वो साकिन होता है। तो यूँ पहलूदार अब जिस पर आके पड़े ना तो वो कोई पहलूदार बात शायद निकाले, और ये उलमा और अहले इल्म जो हैं वो शायद निकाल सकें, वरना एक बहरहाल झूठ बोलने की इजाज़त नहीं है। तो अल्लाह पाक हमको झूठ से बचाए। यही मैं कहता हूँ, झूठ इतना इतना हमारी गुफ्तगू का हिस्सा है कि 5 मिनट की गुफ्तगू हमारी होती है ना, इसको अगर हम टेप कर लें ना, और कोई जिसका जहन हो ना कि अब इसको बोल दिया जाए कि भाई इसकी स्कैनिंग करें आप कि इसमें क्या क्या है। तो ये आम जो आवाम जो गुफ्तगू करते हैं आम तौर पे, 5 मिनट की गुफ्तगू में शायद 2-3 झूठ हों, 2-3 बदगुमानियाँ, कोई 1-2 गीबतें, कोई झूठे मुबालगे, इस तरह की हो सकता है कि कुछ निकल आए। इतना मतलब यानी कि अंदाज़े गुफ्तगू जो है ना हमारा बहुत उमूमन गुनाह भरा होता है। एक हल ये भी है कुफ्ल मदीना, और कुफ्ल मदीना वाला भी झूठ से बच जाए ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि बाज़ औक़ात है कि अगला कोई ऐसी बात करता है जो पल्ले नहीं पड़ी, लेकिन वो फिर बोलता है समझ गए ना, अब हाँ मैं सर लाया तो झूठा, कि समझा नहीं है फिर बोलता है झूठा। अब एक छोटी बच्ची 3-4 साल की मेरे पास आई, ये शायद रमजान शरीफ की बात है, उसने उसको पहले तो कहीं कुछ हल्की फुल्की कुछ चोट लगी हुई है कुछ, तो उसने मुझे कहा दिखाने की कोशिश की और कुछ अपनी कटपट कटपट में बोली हो, मुझे पल्ले नहीं पड़ा। अब फिर वो उजाले में गई, उजाले में इसने पिंडली खोली और मुझे दिखाया कि यानी कुछ इसको लग गया था, और मैंने कहा यूं करके चलो उसको तसल्ली। फिर ये मेरे पास आई, मेरे को बोलती है कि बच्चों को चोट नहीं लगती ना। मेरा दिमाग गया कि इसका मतलब ये बच्चों को बोलते होंगे घरों में कि बच्चों को चोट नहीं लगती, अगर ऐसा कहते हैं तो वो झूठे। तो इसने मुझे पूछा कि बच्चों को चोट नहीं लगती ना, तो क्या जवाब देना चाहिए। मैंने यही कहा मैं लगती है, मैंने कहा वरना ये जहन ना हो तो उसने यही बोला हाँ बच्चों को चोट नहीं लगती। इसी तरह मुबल्लिग बाज़ औक़ात बोलते हैं हाँ भाई समझ गए ना जी, हालांकि नहीं समझे होते। इशारे से भी तो झूठ होता है, इशारे से तो ऐसे झूठ होते हैं कि खुदा की शान। के वो एक हदीस शरीफ है कि हज़रत सय्यदतुना आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा अपने भाई अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा के सर मुबारक में वो जुएं निकालने का, जुएं नहीं थी, वो जुएं निकालने का अंदाज करके यूँ मार रही थी, न जू नहीं होती थी। तो सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुलाजा फरमाया, तो हदीस शरीफ का ये मज़मून है। अब अक्का के अल्फाज बे आइन ही तरह याद रहना मुश्किल होता है, तो मफहूम मज़मून यही है कि वो चूँकि यूँ मार रही थी और जू नज़र नहीं है, जू होती नहीं थी, तो इरशाद फरमाया कि ये उंगलियों का झूठ है। रब की हुई अता है रमजान आ गया है, रब की हुई अता है रमजान आ गया है, तौबा का दर खुला है रमजान आ गया है, तौबा का दर खुला है रमजान आ गया है, रमजान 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 फैजान ए रमजान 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 रमजान।
مدنی مذاکرے کے بعد دیکھا سلسلہ فیضان سحری اور امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی سحری کے مناظر. ہمارا موضوع دعا کی اہمیت ہے. دعا عبادت بھی ہے یا دعا کی مطلب کوئی اہمیت قرآن و حدیث کی روشنی سے بیان فرمائیں کہ نارمل ایک نارمل سا عمل ہے یا اس کے لیے کچھ انفسائز بھی کیا گیا, اس کے لیے ہمیں ترغیب بھی دی گئی, کچھ ارشاد فرمائیں اس بارے میں. دعا عبادت ہے, حدیث پاک میں اس کے الفاظ موجود ہیں, الدعاء عبادت. اور بخل عبادہ بھی کہا گیا. جی ہاں, یعنی دعا کو عبادت کے ساتھ ساتھ مغز بھی کہا گیا. جی عبادت کا عبادت, عبادت بھی ہے اور عبادت کا مغز بھی ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں کہ امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جب قحط پڑتا تو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے وسیلے توسل سے بارش کی دعا مانگتے اور اللہ تعالیٰ سے یوں عرض کرتے, یہ الفاظ تھے ان کے کہ اللہ تیری بارگاہ میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے التجا کیا کرتے تھے تو ہم پر باران رحمت نازل فرماتا تھا اور آج ہم تیری بارگاہ میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے وسیلہ سے دعا کرتے ہیں, کیا بات, تو ہم کو بارش دے دے. سبحان اللہ, تو ان کو بارش دی جاتی. کیا بات, مطلب یہ جو کانسیپٹ ہے, یہ جو سوال ذہن میں ہے کہ دعا مانگنی اللہ سے ہے, کرنا رب سے التجا ہے, تو اس میں یہ وسیلے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا رب ڈائریکٹ عطا نہیں فرما سکتا؟ میں کیوں مانگا کرتا ہوں جی, اس کا بڑا آسان ایک قاعدہ ہے جی, وہ سمجھ میں آ جائے تو یہ گتھی جو ہے نا وہ کھل جاتی. ٹھیک, دیکھیں ایک ہے اللہ تعالی کی قدرت, ٹھیک ہے, ایک ہے قانون. تو اگر ہم اس کی قدرت کو مانتے ہیں تو اس کا قانون بھی مانیں. ٹھیک ہے, قدرت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو بغیر بادل کے بارش برسا دے. سبحان اللہ, سبحان یہ اللہ. قدرت ہے, بے شک مالک ہے وہ, یقیناً. وہ چاہے تو بغیر ماں باپ کے اولاد دے دے. صحیح, یہ قدرت ہے. واہ, لیکن قانون یہ ہے کہ وہ ماں باپ کے توسل سے اولاد دیتا ہے. صحیح, بادل کے توسل سے بارش دیتا ہے. ٹھیک ٹھیک, تو اور یہ اس کا قانون ہے, اگرچہ وہ ہر ایک کو یعنی بغیر کسی ذریعے اور وسیلے کے وہ مدد عطا فرما دے, رزق عطا فرما دے. صحیح, لیکن اس کا قانون یہ ہے کہ وہ اپنے پیاروں کے وسیلے سے سب کچھ عطا فرماتا ہے. کیا بات, اب دیکھیں دنیا جو ہے, یہ ساری دنیا کا جو نظام ہے یہ محض اولیاء اللہ کے توسل سے چل رہا ہے. کہ وہ حدیث پاک جو جس میں 40 ابدال کا ذکر ہے, شام کے 40 ابدال کا, یسقا بہم الغیث, ان کے ذریعے سے بارشیں ہوتی ہیں. اب بارش ہی زندگی کا سبب ہے, تو سارے جہان کا کارخانہ چل ہی بارش کی وجہ سے رہا ہے. تو یہ تو صرف 40 ابدال کا صدقہ ہے. اللہ, اور جو ان سے بڑے ولی ہیں جیسے غوث پاک کا ہے, تو ان کے ذریعے سے جو نعمتیں ملتی ہوں گی وہ تو اس سے بڑھ کر ہوں گی. اللہ اللہ اللہ, اور جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ملتی ہوں گی تو اس کا تو کوئی اندازہ ہی نہیں ہے. کئی لوگوں کے ذہنوں میں ذہن میں سوال آتا ہے کہ یار دعا مانگی اور کچھ ہوا ہی نہیں, تو اس پہ دل چھوٹا نہیں کرنا ہے. سبحان اللہ, حدیث پاک سنیے اور اپنے ایمان کو تازہ کیجیے. یاد رہے کہ بندے کی دعا 3 چیزوں میں سے ایک سے خالی نہیں ہوتی. یا تو اس کا کوئی گناہ معاف کر دیا جاتا ہے, یا فوراً اسے کوئی بھلائی عطا کر دی جاتی ہے, یا اس کے لیے بھلائی جمع کر دی جاتی ہے. اب آپ ذرا سوچیں, دعا مانگی, وہ جو مانگا میں نے وہ نہ ملا, بلکہ اس کی وجہ میرا گناہ معاف ہو گیا, بلکہ ایک اور روایت میں اس طرح ملتا ہے کہ کوئی مصیبت ٹال دی جاتی ہے. اب بعض اوقات ہم نے دعا کی جناب کہ ہمارے کاروبار میں برکت ہو, بڑی دعا کی, افطار کے وقت دعا کی, مگر کاروبار تو وہی رہا, روزانہ 1000 روپے کی سیل ہے, وہ 1000 کی 1100 کی ہوئی نہیں. ہم بولے یار دعا مانگ رہے برکت نہیں ہو رہی, لیکن کیا پتا آپ کی دکان پر اللہ نہ کرے آگ لگنے والی تھی, مگر اس دعا کی برکت سے وہ مصیبت ٹل گئی. روایتوں میں یہ مفہوم ملتا ہے کہ دعا, جب بندہ دعا مانگتا ہے تو وہ جب کوئی مصیبت اوپر سے آ رہی ہوتی ہے, نازل ہو رہی ہوتی ہے, تو دعا اس سے انٹرسپٹ کرتی ہے, جا کے اس کے بیچ میں دعا اور اس مصیبت کی گویا لڑائی چلتی ہے.
یعنی وہ دعا اس کو روکے رکھتی ہے اور اس مصیبت کو بندے تک نہیں پہنچنے دیتی. ہم تو دیکھتے ہیں ہماری دعا ہی قبول نہیں ہوئی, ہمیں کیا معلوم, ہمارا رب ہمارے لیے بہتر جانتا ہے کہ کوئی مصیبت آنے والی تھی وہ ہماری دعا کی وجہ سے ٹل گئی اور ہم آج خوشحالی کی زندگی گزار رہے ہیں. ہم دعا کر رہے ہیں یا اللہ ہمارے جناب گھر میں یہ چیز آ جائے اور ہمارا اللہ نہ کرے ایکسیڈنٹ ہونا تھا, اس دعا کی برکت سے میرا وہ ایکسیڈنٹ رک گیا, تو یہ دعا کی قبولیت مجھے نظر نہیں آئی. اور پھر روایتوں میں یہ مفہوم بھی ملتا ہے کہ جن لوگوں کی دعا دنیا میں قبول نہیں ہوتی ان کے لیے آخرت میں اجر جمع کر دیا جاتا ہے, اور ایسے لوگ جب آخرت میں اجر دیکھیں گے تو وہ تمنا کریں گے قیامت کے دن کہ ہماری کوئی دعا ہی قبول نہ ہوتی. اتنا ثواب دعا قبول نہ ہونے پر, یعنی اس کی رپلائی یا اس کا جو یوں سمجھیے کہ جو ریوارڈ ہے, جو عطائیں ہیں, وہ دنیا میں نہیں ملی, نظر نہیں آئیں, لیکن آخرت میں اتنا اجر ملا. یہ بڑی اہم بات ہے جو آپ نے ابھی بیان کی کہ دعا کے بارے میں ہمارا کانسیپٹ جو ہے وہ بہت کلیئر ہونا چاہیے. ایک تو یہ پہلو بہت اہم ہے جو مفتی صاحب نے بیان کیا کہ دعا کرنے میں ہماری نیت عبادت کی ہونی چاہیے. مثلاً ہم دعا کر رہے ہیں تو عموماً ہمارا یہ ذہن بنا ہوا ہوتا ہے کہ میں اس لیے دعا کر رہا ہوں کہ جو مانگ رہا ہوں وہ مل جائے, یہ بھی ٹھیک ہے اپنی جگہ پر, لیکن اگر اس کے اندر ہماری ایک بنیادی نیت دعا سے پہلے ہماری یہ بن جائے کہ میں رب کے بارگاہ میں دعا کر رہا ہوں کہ یہ عبادت ہے, تو عبادت کا ثواب اور جو مس کنسیپشن ہے وہ بھی دور ہو جائے گا. اور دوسرا جو یہ ہمارے ذہنوں میں آتا ہے کہ میں نے جو مانگا تھا وہ ملا نہیں, تو یہ بھی روایتوں میں بیان کیا گیا ہے دعا کے آداب کے اندر کہ دعا کی قبولیت میں جلدی نہیں کرنی چاہیے. ہم یہ تصور رکھتے ہیں کہ میں نے ابھی دعا مانگی تو فوراً جو ہے وہ پوری ہو جائے, تو دعا کی قبولیت میں جلدی مچانا اس سے منع کیا گیا ہے. اور یہ دعا قبول نہ ہونے کے اسباب میں سے بھی ایک سبب بیان کیا گیا کہ جو شخص گویا کہ سودے بازی ہو گئی جی کہ میں نے پیمنٹ کر دی ہے اب ڈلیوری دو. اللہ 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 صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله وعلى بركة الله. شہزادی کونین ہے سیدہ زہرا, شہزادی کونین ہے سیدہ زہرا, عفت کا رتبہ اس لیے کونین میں عصمت کا عفت کا, شرف داسے ان کو شرف داسے ان کو دامن زغرا سے نسبت کا, شہزادی کونین ہے سیدہ زہرا. اور ٹرانسمیشن کی آخر میں ملاحظہ کیا, یو ایس اے اور کینیڈا کے ناظرین کے لیے پیش کیا جانے والا یاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے مزین سلسلہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے. یو ایس اے, یو کے اور کینیڈا کے ناظرین کے لیے سلسلہ ہے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے. آج کا ہمارا موضوع ہے پرپز آف لائف, اسے اردو میں کہیں گے مقصد حیات. مومن مسلمان کا مقصد حیات, زندگی کا مقصد جو ہے یہ کیا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون and there is no doubt left after reading this verse of قرآن کریم that what is the purpose of life. We are created to worship Allah subhanahu wa ta'ala, and we cannot worship Him if we don't know how to worship Him. So that leads us to seeking ilm-e-deen,
because ilm deen is the only ilm in which you learn how to worship Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. You know, topi is made to put on the head and shoe is made to put under the feet. Same. Now if someone puts the topi under the feet and shoe on the head, so what would we say? We will say that he is a mad. He is a madman. He is foolish. Foolish. So, I mean, similarly, we are created to worship him, but if we don't worship him, then we are foolish. And something that, you know, that's not perform its function anymore, for which it was manufactured or for which it was made or created, then that must go to scrapyard. Oh, Islam shows us this direction, that this is your maqsad, this is your purpose. Why is it that today, that maybe in particular those Muslims who are influenced by Western culture or who are living in Western countries, why do they also have this idea, many of them, that what is the purpose, what is our maqsad, when Islam shows us clearly what it is? Yeah, actually, there are many who do know and understand, and there are many who do not know and they do not understand. You know, there are so many Muslims who are born in Muslim families, so they are Muslims, but they have not studied Islam. They have not studied Quran Kareem. They have not understood, and they have not taken keen interest to learn, to know what message their Creator have given to them, how to live their lives in this dunya. And then they are captured by, you know, their carnal desires. And in order to have fun, as you said, you know, they will work hard like donkey and they'll work like machine. They have no time for socializing with their family, for proper rest. People would do, you know, double duties to earn more so they can live a particular lifestyle which they have chosen for themselves. And so this becomes purpose of life for them, because, you know, they have not opened the doors of their hearts for spirituality. You know, they in total darkness, and they're just running behind the material. They're running behind the world, the luxuries, the comforts, as if there is a race and they're speeding to win that race. Muhammad Shayar Ansari, Canada ke Toronto se baat kar raha hu, aapko program dekh raha hu, mashallah live. Is waqt yahan Toronto mein iftar ka waqt hua chahta hai, to koi bhi iftar ke waqt par hi jane wale mana jaate hain, iftar mein se kuch salam suna de. Jazakallah. मोहब्बत में अपनी गुमाया इलाही न पाऊं मैं अपना पताया इलाही फैजाने रमजान फैजाने रमजान फैजाने रमजान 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 Ramazan, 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 Ramazan.